الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا إيمان لمن لا أمانة له وقال في مقام آخر لا إيمان لمن لا عهد له أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ایک مرتبہ پیار اور محبت کے ساتھ پیارے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذاتِ اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کر اللهم صل على محمد في اول كلامنا اللهم صل على محمد في اوسط كلامنا اللهم صل على محمد في اخر كلامنا گزشتہ دو جمعہ سے امانت اور وعدہ اس ٹاپک پر اس عنوان پر گفتگو ہو رہی ہے سب حضرات سن رہے ہیں گزشتہ جمعہ کو ایک طویل واقعہ آپ لوگوں کے سامنے آیا تھا غزوہ خیبر کا واقعہ اس میں ایک صحابی ہیں جنہوں نے پوری زندگی میں نہ ایک نماز ادا کی اور نہ ایک روزہ رکھا اور نہ حج ادا کیا اور نہ زکوٰۃ دی لیکن اس کے باوجود وہ کل قیامت کے دن جنت میں جائیں گے اس صحابی کا نام کیا ہے حضرت بولو نا بھول گئے حضرت اسود رضی اللہ عنہ چرواہا چرواہے صحابی تھے بکریاں چرایا کرتے تھے تو سب واقعہ آپ کے ذہن میں ہوں گا کہ اللہ کے رسول نے دشمنوں کی امانت کا بھی کتنا پاس و لحاظ رکھا ہے تو امانت کی بات چل رہی ہے کہ امانت یہ ایمان والے ہونے کی علامت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا ایمان لمن لا امانت لا اس شخص کا ایمان ہی نہیں جس میں امانت داری نہیں جس شخص نے امانت داری نہیں اس شخص نے ایمان ہی نہیں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی سخت وعید بیان فرمائی ہے کل قیامت کے دن جنت میں جانے کا فیصلہ فقط ایمان والے ہونے کی بنیاد پر ہوگا اور اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں کہ جس میں امانت داری نہیں وہ شخص ایمان والا ہے ہی نہیں تو کل قیامت کے دن جنت میں جانے کا سوال پیدا ہی نہیں ایک روایت میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن اپنی گردنوں پہ اونٹ کا بوجھ گھوڑے کا بوجھ بکریوں کا بوجھ سونی اور چاندی کا بوجھ لے کر نہ آنا کہ تم میرے پاس آؤ اور میں تمہاری سفارش نہ کر سکوں اب محدثین اس کا ترجمہ کرتے ہیں اس زمانے کے اندر زیادہ تر لین دین کاروبار اور معاملات اور ویوہار جو ہوتا تھا یہ جانوروں کے ذریعے ہوتا تھا جانوروں کا ہوتا تھا سواریاں جانوروں کی اور کھیتوں میں کام کرنے والے سواری سامان لادنے والے سواری جانور یہ ساری چیزیں ہوا کرتی تھیں تو اللہ کے رسول نے فرمایا تم
اونٹوں کے معاملے میں امانت میں خیانت نہ کرو کہ کل قیامت کے دن اونٹ تمہارے گردن پہ لادا جائیں گا اور وہ بوجھ لے کر تم میرے پاس آؤ گے اور مجھ سے کہوں گے کہ یا رسول اللہ تم میری سفارش کراؤ، مجھ پر یہ بہت بہت بھاری پڑ رہا ہے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں اس وقت تمہاری سفارش نہیں کروں گا. امانت میں خیانت کرنے والوں کے بارے میں فرمایا. کون؟ شافع محشر. کل قیامت کے دن میدان محشر میں ایک آخری امید لگی ہوئی ہوں گی اللہ کے رسول کے ذات اقدس پر کہ ہم تو مارے گئے ہیں، بس اب ایک امید باقی ہے کہ اللہ کے رسول ہماری بخشش کروائیں گے. اگر وہاں جانے کے بعد وہاں بھی دروازہ بند ہو گیا اور وہاں سے نا امیدی آ گئی اور اس نے بھی کہہ دیا، اس ذات اقدس نے بھی کہہ دیا کہ جاؤ میں تمہاری سفارش نہیں کرتا، تو اب کہاں جائے گا؟ انسان دنیا کو سب کچھ سمجھ لیتا ہے، تھوڑا سا ہڑپ لیا تو میری دنیا عافیت سے کٹ جائے گی. ارے دنیا تو جیسے تیسے کٹ جائے گی، آخرت کا کیا؟ آخرت کا کیا؟ چوری کرنے والا گاڑی چرا کے جب جاتا ہے تو اسی گاڑی میں حادثہ ہوتا ہے اور دنیا سے چلا جاتا ہے. چرایا تھا اس نیت سے کہ میں کار میں گھوموں گا، کسی کے جائیداد کو ہڑپ لیا اس نیت سے کہ زندگی پر عائش کروں گا، لیکن جیسے ہی ہڑپا ہے کورٹ نے اس کے حق میں فیصلہ سنا دیا اور اللہ نے اس کے حق میں اسی وقت موت کا فیصلہ سنا دیا، اب کہاں پھڑے گا؟ کس کو منہ دکھائے گا؟ جواب کس کو دے گا؟ کیا کرے گا یہ جائیداد کا لے کے؟ مر گیا، اب جنازے، پھر قبر، دفن، پھر اللہ کے سامنے جواب دہی، وہاں سے تو کوئی چھوٹ نہیں سکتا. تو انسان دنیا کو سب کچھ سمجھ لیتا ہے کہ یہاں جو ملا وہی اصل میں ملنا ہے. نہیں، اطلبنی تجدنی. اللہ فرماتے ہیں کہ میرا بندہ تم میری طلب میں آ، میں تجھے مل جاؤں گا. وَإِن وَجَدْتَنِي وَجَدْتَ كُلَّ شَيْءٍ. اگر میں تجھے ملا تو تجھے سب کچھ مل گیا. اللہ کا ملنا یہ سب کچھ مل جانا ہے، اور اللہ کا نہ ملنا یہ سب کچھ کے ہوتے ہوئے بھی کچھ نہ ملنا ہے. وَإِن فُتَّنِي فَاتَكَ كُلَّ شَيْءٍ. اے میرا بندہ، اگر میں تجھے نہ ملا تو تجھے کچھ بھی نہ ملا. اگر میں تجھے نہ ملا تو یہاں انسان آج کے زمانے میں کیا کرتا ہے؟ یہ راضی ہو جائے، وہ راضی ہو جائے، میری بیوی خوش ہو جائے، میرے بچوں کے ضروریاتیں پوری ہو جائے، بس اللہ ناراض ہو جائے اس کی کوئی پرواہ نہیں، بس سب کچھ خوش ہو جائے، یہ میرے لیے کافی ہے. یہ میرے لیے کیا ہے؟ کافی ہے. حالانکہ جب نبی نبوت کا اعلان کرتے ہیں وہ تنہے تنہا ہوتے ہیں، پھر وہ مخلوق کی پرواہ نہیں کرتے، ان کے گھر والے ان کے مخالفت کرتے ہیں، ان کے اپنے ان کے مخالفت کرتے ہیں، بستی والے ان کے مخالفت کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ اللہ کو راضی کرنے میں لگے ہوئے. اللہ کو کسی اور چیز کی پرواہ ہی نہیں، اللہ دیکھتے ہیں کہ بندہ مجھے راضی کرتا ہے یا نہیں کرتا. تو امانت داری یہ ایمان کا حصہ ہے. امانت داری یہ کیا ہے؟ لوگ سمجھتے داڑھی رکھ لیا میں مسلمان، میں نے نماز پڑھ لیا میں مومن، میں نے ٹوپی پہن لیا اور کرتا جبا پہن لیا اور اوپر امامہ لگا دیا میں پکا ایمان والا. اللہ کے رسول نے فرمایا سب کچھ ہے، لا ایمان لمن لا امانت لا. اگر امانت نہیں تو ایمان بھی نہیں ہے. کیا نہیں ہے؟ ایمان بھی نہیں. جیسے دو جمعہ سے امانت کا مفہوم چل رہا ہے کہ امانت کسے کہتے ہیں، بہت ساری باتیں آپ کے سامنے آئی تھی. کسی کا مال تمہارے پاس ہے امانت کے طور پر، وقت پر اس کا لوٹا دینا یہ امانت ہے. اور کسی جگہ پر جاب کر رہے ہیں تو تم نے اپنے 8 گھنٹے اس کو دے دیے تو یہ 8 گھنٹے امانت ہے. یا کوئی فریضہ، کوئی کام تمہیں سونپا گیا تو کام کا پورا کرنا یہ تمہارے لیے امانت ہے، تم اس میں خیانت نہیں کر سکتے. اسی طرح کسی شخص نے تمہارے پاس کوئی چیز امانت کے طور پر رکھی یا تم نے کسی کے پاس سے کوئی چیز عاریت کے طور پر لے لی کہ مجھے گاڑی دے دے آدھے گھنٹے کے لیے مجھے کام ہے، کہ وہ گاڑی تمہارے پاس عاریت کے لیے وقتی طور پر ہے، یہ امانت ہے. آدھا گھنٹہ گزر گیا، اب گاڑی کے مالک نے فون نہیں لگایا، شرم کے یار کیسے مانگو اسے، اور جس نے لیا ہے وہ یوں سوچ رہا ہے کہ اس نے مانگا تو نہیں نا، جب مانگے گا تب دے دیں گے. آدھا گھنٹہ گزر گیا، 1 گھنٹہ گزر گیا، 2 گھنٹے گزر گئے، اس کو احساس نہیں ہے کہ میں کتنی بڑی غلطی کر رہا ہوں. اگلا بندہ جس سے گاڑی لیا ہے، ہو سکتا ہے کہ گاڑی کے وقت پر نہ ملنے کی وجہ سے اس کے گھر میں کسی کا انتقال ہو جائے،
उसकी बीमारी बढ़ जाए, उसका काम अटक जाए और सारा का सारा बवाल, उसके दर्द का, उसके सीने से निकलने वाली आहों का बवाल किसके सर आएगा? लेने वाले के सर। उसको लाइटली लेता, क्या हो गया? किसी की घड़ी ले ली, किसी की गाड़ी ले ली, किसी के कपड़े ले लिए, या इसी तरह किसी की चीज तुम्हारे पास अमानत है और या तुमने किसी की चीज आरियत के तौर पर इस्तेमाल के लिए ली है, तो जिस काम के लिए वो चीज ली गई है उसको उसी काम में इस्तेमाल करना ये अमानतदारी है, और उस काम के इस्तेमाल के अलावा में इस्तेमाल करना ये अमानत में खयानत है। अमानत में क्या है? गाड़ी दे दे, स्टेशन जाकर आ गया, काम हो गया, ये अमानतदारी पूरी हो गई। अब चलो गाड़ी है, फायदा उठा के ले लेते हैं, कैंप जाकर आते हैं, कोंडवा जाकर आते हैं, और खुला जगह अपनी दूसरी जरूरियात पूरी करें, जाना है फोन लगा कर पूछे कि भाई मेरा काम तो हो गया, तेरी गाड़ी फ्री है, अगर तुझे कुछ काम नहीं है तो क्या मैं दूसरी जगह भी मुझे काम है जा सकता हूँ? इजाजत दे तो ठीक, बगैर इजाजत के ले जाना जायज नहीं है। ये अमानत में क्या है? इसको हल्का समझते हैं, 200 का पेट्रोल डाल दिए, हक पूरा अदा हो गया। नहीं, ये हक की अदायगी नहीं है, जो तुमने उसके दिल को ठेस पहुंचाई है और वक्त पर अमानतदारी की जो अदायगी थी वो अदा ना किया, इसका वबाल कहां फेड़ोगे? आखिरत में फेड़ना। कल कयामत के दिन अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अपने कंधों पर सोने चांदी का, जवाहरात का, मालो दौलत का और ऊंटों का और घोड़ों का बोझ लाद करना कि मैं तुम्हारी सिफारिश ना कर सकूं। अमानत में खयानत का एक और पहलू, चल रहे हैं रास्ते से, क्या हो गया, किसी को 2000 की नोट गिरी हुई नजर आई, अब उसका मालिक कौन है हमें नहीं पता, तो उसको उठाना नहीं चाहिए। उठा लिए तो उसके मालिक तक पहुंचाने की जिम्मेदारी उठाने वाले के सर आएंगे। अब उसको तलाश करते रहो, ढूंढो कहां है, ऐलान करो, मालूम करो कौन है भाई इसका मालिक। और अगर किसी ने ले लिया और क्या पता किसके है और कौन देखने वाला है, किसको क्या मालूम पड़ने वाला है, ले लिया, मेरी जरूरत भी है, ऐसे वक्त में इम्तिहान होता है और हजम हो गया, कौन देखने वाला है, कौन पूछने वाला है? अल्लाह के रसूल ने फरमाया कल कयामत के दिन जिस शख्स ने किसी का अगर माल हड़प कर लिया, या आज तुम्हें पता नहीं कि ये माल का मालिक कौन था, लेकिन कल कयामत के दिन वही मालिक तुम्हारे पास आएगा और अल्लाह से कहेगा कि ए अल्लाह, इसने मेरे माल को हड़प कर लिया था और मेरे माल को इसने हजम कर लिया था, अब मुझे मेरी अमानत इसके पास से चाहिए। वो अल्लाह फिर उससे कहेंगे इसकी अमानत दे दो, वो कहेगा अल्लाह कहाँ से, कहेंगे कि है, हमने संभाल के रखी है, जहन्नम में एक वादी है जिसका नाम हाविया है। क्या नाम है? हाविया। फरिश्तों से कहेंगे कि जाओ इसको ले जाओ उस वादी में, जब उस वादी में जाएगा तो उस माल को देखेगा तो कहा अच्छा ये वही अमानत है, मुझे याद आ गया, फौरन वो पोटली उठाएगा और मुंह में रखेगा और हाविया जो वादी है उस वादी को उबूर करने लगेगा, चढ़ना शुरू करेगा, चढ़ते 500 साल गुजर जाएंगे, बस अब थोड़ा ही हाथ बाकी है होगा ये वादी के खत्म होने पर, वो पोटली मुंह से निकलकर नीचे गिर जाएंगे, फिर उसको नीचे लाया जाए, ये सिलसिला चलता रहेगा, फिर मुंह में पकड़ेगा, फिर करेगा, एक दिन दो दिन की लज्जत है, 2000 के नोट उठा लिया आधे एक घंटे में खत्म हो जाते हैं, एक दो घंटे की लज्जत के लिए आखिरत के हजारों साल के आजाब को मोल लेता है। लज्जत के खातिर गुनाह न कर, लज्जत जाती रहेंगी, गुनाह बाकी रहे। चोरी कर ली, माल हड़प खत्म हो गया, उसका गुनाह बाकी रह गया। तो अमानत का एक पहलू ये भी है, किसी का माल गिरा हुआ है उठा हुआ, अगर आपको लगता है कि उठाने से मैं उसके मालिक तक पहुंचा सकता हूं तो उठाकर उसके अमानत तक उसको पहुंचा दो, एक पहलू ये भी है। इसी तरह कंपनियों की तरफ से कंपनी में काम करने वाले वर्करों को क्या दिया जाता है? कुछ सामान दिया जाता है इस्तेमाल के लिए, लैपटॉप है या रिचार्ज है, इसी तरह दूसरे कंप्यूटर है या गाड़ी है, कंपनी की तरफ से उनको फ्री दी जाती है इस्तेमाल करने के लिए ताकि वो कंपनी का काम करें। अगर कंपनी के शराइत में लिखा है कि इस लैपटॉप से क्या करें, कंपनी का काम कर सकता है इसके अलावा नहीं कर सकता, तो इसके लिए जायज नहीं है कि वो अपने घर बैठे लैपटॉप के अंदर गेम खेलते बैठे या अपने पर्सनल काम उसके अंदर पूरे करते रहे, ये उस बंदे के लिए जायज नहीं है। ये अमानत में क्या है?
یہ امانت میں خیانت ہے اور بندہ اس کو خیانت نہیں سمجھتا. کمپنی کی طرف سے آفر آیا ہے کہ کمپنی میں کام کرنے والے امپلائی کو جو بیمار ہوں گا اس کے فیملی میں اگر کوئی بیمار ہوں گا تو ہاسپٹل کا پورا خرچہ کمپنی ادا کریں گی. کمپنی کیا کریں گی؟ ادا کریں گی. اس نے کیا کر دیا؟ اپنے پڑوس والے دوست سے کہہ دیا, دیکھ تو بیمار ہو گیا نا, تیرا بل مجھے دے دینا, میں کمپنی سے تجھے فری میں پیسے دلا دوں گا, مجھے میرے کمپنی کی طرف سے آفر ہے. یہ بھی امانت میں خیانت. کچھ لوگ یہ کرتے ہیں, سخاوت کرنی ہے تو اپنے مال سے کرے نا. کس کے مال سے کریں؟ خود کے مال سے کریں. کمپنی کے مال سے سخاوت کر رہا ہے, یہ سخاوت قابل قبول نہیں ہے. اسی طرح کہا نا کہ نیک کام بھی اگر, برے کام بھی اگر اچھی نیت سے کیے جائیں تو وہ برے کام اچھے نہیں ہوتے. برے کام بھی اگر اچھے نیت سے کیے جائیں تو وہ برے کام اچھے نہیں ہوتے. چوری کیا, کسی جگہ پہ ڈاکہ ڈال دیا لاکھ دو لاکھ روپے کا, کیوں؟ بیچارے ہمارے محلے میں بہت غریب لوگ ہیں, دو دن سے بھوکے ہیں, سوچا کہ ان کے گھر کے مہینے کا راشن بھر دوں. اللہ نے تیرے ذمہ دیا ہے راشن بھرنے کا, اس کا گھر آباد کرنے کے لیے تو اپنی آخرت کیوں برباد کرنا ہے؟ تو اس کا یہ عمل قابل قبول نہیں ہوگا. تو اسی طرح بعض لوگ یہ کرتے ہیں اور بعض لوگ یہ کام کرتے ہیں کہ اپنے دوست احباب کو, اڑوس پڑوس والوں کو کہتے ہیں, اگر تمہارے گھر سے کوئی بیمار ہو گیا, ہاسپٹل کا یا میڈیکل کا بل آیا ہے, مجھے دے دینا, میں تمہیں اس میں سے آدھا معاف کرا دوں گا اور آدھا میں لے لوں گا. 10,000 کا بل آیا, 5,000 اس کو پکڑا دیا, کمپنی کے پاس سے نکالا اور 5,000 اپنے جیب میں لے لیا. یہ حرام ہے. یہ کیا ہے؟ حرام. اس کو حرام نہیں سمجھتے, اس کو امانت داری نہیں سمجھتے, یہ امانت میں خیانت ہے. تو یہ امانت کا مفہوم بہت وسیع ہے. اسی طرح والذین هم لاماناتهم وعهدهم راعون, سورہ مومنون کے اندر 18ویں پارے کے آیتیں جو تلاوت کی جا رہی ہیں کہ ایمان والوں کی علامتیں کیا ہیں, ایمان والے کامیاب ہو گئے ہیں. کون ہیں ایمان والے؟ جو نماز پڑھتے ہیں, جو زکات دیتے ہیں اور جو لغویات سے بچتے ہیں, جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں, اور اسی طرح جو امانت کو ادا کرتے ہیں اور اپنے وعدے کو پورا کرتے ہیں. وعدے کو پورا کرنے والا بھی کون ہے؟ ایمان والا. اللہ کے رسول نے فرمایا لا ایمان لمن لا عہد لا, اس شخص کا ایمان ہی نہیں جس کے اندر کیا نہیں ہے, وعدے کا پاس و لحاظ نہیں. جو شخص وعدے کو پورا کرتا نہیں ایسے شخص میں بھی کیا نہیں ہے؟ ایمان نہیں. اللہ کے رسول نے آج ہم لوگ اسی لیے کہتے ہیں وعدہ کرنے سے پہلے 100 مرتبہ سوچا کرے کہ مجھ سے وہ وعدہ پورا ہوگا کہ نہیں ہوگا, مجھ سے وہ وعدہ پورا ہوگا یا نہیں ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک صحابی تھے, اپنے بچے کو بلا رہے, بیٹا ادھر آجا میں تجھے کچھ چیز دے دوں گا. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کیا واقعتاً آپ کا ارادہ اس کو بلا کے کوئی چیز دینے کا ہے؟ اگر دینے کا ہے تو ٹھیک ہے. تو صحابی نے کہا کہ یا رسول اللہ ہاں میرے پاس ایک کھجور ہے, میں نے سوچا کہ اس کو بلا کر دے دوں. کہا کہ تب تو ٹھیک ہے, اگر تم اس کو بلانا صرف بہلانے کے لیے بلا رہے ہو تو تم وعدہ مکرنے والوں میں شمار کیے جاؤ گے, وعدہ مکرنے والوں میں شمار کیے جاؤ گے. یہاں پر ماں باپ بہت بڑی غلطی کرتے ہیں, بچوں سے وعدہ کرتے ہیں, بہلاتے ہیں, بیٹا تو گھر میں رہے, میں باہر جا کے آتا ہوں, تیرے لیے کرکرے لاؤں گا, تیرے لیے چپس لاؤں گا, تیرے لیے سائیکل لاؤں گا اور یہ لاؤں گا اور وہ لاؤں گا بہلانے کے لیے. بچہ خوش, ہاں ابا نے کیا کہا, میرے لیے باہر سے بازار سے کھلونے لے کر آئیں گے. اب بچہ صبح سے شام تک خوش خوش ہیں, رات میں آئے تو دیکھا کہ ابا نے کچھ نہیں لائے. اب دو باتیں اس کے دماغ میں بیٹھیں گی کہ وعدے کا کوئی اعتبار نہیں ہے, وعدے کا کوئی اعتبار نہیں ہے اور ایسے کام نکالنے کے لیے جھوٹ بولنا چلتا ہے. یہ دو باتیں اس کے دماغ میں کیا ہوں گی؟ اور جس نے وعدہ خلافی کی ہے اس باپ کو دو گناہ ہوں گے, ایک تو وعدے کے خلافی کا اور دوسرا اپنی اولاد کی تربیت کے بگاڑنے کا, اپنی اولاد کی تربیت کے بگاڑنے کا دو گناہ اس کے سر آئیں گے. باپ اس کو گناہ نہیں سمجھتا, بیوی کو آنکھ مارتا ہے, بچے کو ایسے دیکھا کیسا ٹوپی پہنا دیا, پھر بڑا ہو کے بچہ بولو نا, بڑا ہو کے بچہ پھر ٹوپا پہناتا ہے, ٹوپی نہیں, ٹوپی تو باپ نے پہنایا بچے کو. اب بڑا جب بچہ ہوتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے؟ باپ کو بھی ٹوپا پہناتا ہے, پھر خاندان والوں کو بھی, پھر محلے والوں کو بھی کیا کر دیتا ہے؟ بڑا بڑا ٹوپا پہنا دیتا ہے. پھر خون کے آنسو روتے ہیں ماں باپ, نہیں رونا چاہیے,
तुम्हारा बोया हुआ बीज है जो बड़ा होके क्या है, दरख्त बन गया, और तुम्हें साया देने के बजाय कांटे चुबा रहा है। इंसान इसको गलती नहीं समझता। वादे का पासो लिहाज, जबान से अल्फाज निकालने से पहले सोचा करें कि मैं क्या कह रहा हूं, क्या बोल रहा हूं। हजरत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, कल कयामत के दिन बाज बंदे अपनी जबान से ऐसे बोल बोल देते हैं कि उसको पता भी नहीं चलता कि उसके कहने की वजह से अल्लाह ने कयामत के दिन जहन्नम के किस गड्ढे में उसको फेंक दिया। बोल दिया, हंसाने के लिए बोल दिया, दिल लगी के लिए जबान से ऐसे ऐसे अल्फाज बोल दिए और उसको उसका एहसास भी नहीं, उसको हुनर चालाकी और समझदारी का नाम देते। हजरत हुज़ैफ़ा बिन यमान, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राजदार सहाबी हैं। ग़ज़वे बदर सन हिजरी 2 में पेश आया, सन हिजरी 2 में जब मदीने में अल्लाह के रसूल सहाबा को लेकर गए, तो जब एक साल गुजरा, दूसरे साल में ग़ज़वे बदर इस्लाम की सबसे पहली जंग, जिसको यौमुल फुरकान का नाम दिया गया है, हक और बातिल की जंग। उस जमाने में हजरत हुज़ैफ़ा अपने वालिद हजरत यमान रजी अल्लाह अन्हु दोनों मिलके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मक्का से हिजरत करके मदीना आ रहे। ये अबू जहल मक्का का 1000 का लश्कर लेकर हथियारों के साथ लैस होके बदर के मैदान में निकल चुका था अल्लाह के रसूल के मुकाबले में आने के लिए। रास्ते में उसने देखा कि हुज़ैफ़ा और हजरत यमान, हजरत हुज़ैफ़ा और हजरत यमान रज़ी अल्लाह अन्हुमा दोनों जा रहे हैं, उनको पकड़ा, तलवार उनके गर्दन पर रखी, कहाँ जा रहे हो? कह दिया कि हम अल्लाह के रसूल की ज़ियारत के लिए जा रहे हैं। कहा कि हम तो जंग लड़ने के लिए जा रहे हैं और तुम वहाँ जाके उनकी आबादी बढ़ाओगे, उनकी तादाद बढ़ाओगे और हमारे मध्य मुकाबले में आके हमसे जंग लड़ोगे। तो हजरत हुज़ैफ़ा के वालिद हजरत यमान रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि नहीं, मैं उनके पास तुम्हारे मुकाबले में लड़ने के लिए नहीं जा रहा हूँ, मैं अल्लाह के रसूल की ज़ियारत करने के लिए जा रहा हूँ। ये कहा तो अबू जहल ने कहा कि वादा करो कि तुम हमारे मध्य मुकाबले में लड़ने के लिए नहीं आओगे। हजरत हुज़ैफ़ा के वालिद ने वादा किया, कहा कि हम तुम्हारे मुकाबले में लड़ने नहीं आएंगे। छोड़ दिया उसने। दोनों आए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रास्ते में मिले मदीने से पहले, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हो गए कि हुज़ैफ़ा आए और हजरत यमान भी आए। तो आने के बाद हजरत हुज़ैफ़ा ने जब अपना पूरा वाकिया सफर का सुनाया, कहा कि अबू जहल रास्ते में मिला था और उसने हमारे गर्दन पे तलवार रखी और हमसे वादा लिया कि हम तुम्हारे साथ में उनके मुकाबले में न लड़ें, तो हमारे अब्बा ने उनसे वादा दे दिया कि हम आपके मुकाबले में नहीं लड़ेंगे, लेकिन अल्लाह के रसूल ये इस्लाम की पहली जंग है, मेरी ख्वाहिश है कि मैं आपके साथ आकर लड़ूं। ये यौमुल फुरकान हक और बातिल की जंग थी और उस वक्त तादाद बढ़ाने की ज़रूरत थी, इसलिए कि सहाबा की तादाद कितनी थी, 313, 70 ऊँट, 2 घोड़े और 8 तलवारें थी। 313 में 70 ऊँट, 2 घोड़े और तलवारें कितनी, 8 तलवारें। सामने 1000 का लश्कर, सब हथियार से लेस, लेस बोलो तो उर्दू वाला लेस भरा हुआ, इंग्लिश वाला नहीं, जैसे ट्यूब लेस बोलते नहीं क्या, बगैर ट्यूब वाला, वैसा नहीं, हथियार से लेस, यानी हथियार से भरा हुआ, ये उर्दू वाला लेस है। सबके सब हथियार, घोड़ों से लेस और ऊँटों से लेस, सबके पास नेजे हैं, तलवारें हैं। यहाँ किसी के पास लकड़ी है, किसी के पास डंडा है, किसी ने पत्थर उठा लिए, पैरों में चप्पल भी नहीं है बाद सहाबा के, चमड़े लगा दिए हैं, निकले हैं इस्लाम को बुलंद करने के लिए। यहाँ पर तादाद बढ़ाने की ज़रूरत थी, आ जाओ भाई हमारी तादाद बढ़ेगी, आ जाओ। लेकिन अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि तुमने अबू जहल से वादा किया था, तुम वादा खिलाफ ही नहीं कर सकते, तुम मदीने चले जाओ, तुम इस जंग में शरीक नहीं हो सकते हमारे साथ। हजरत हुज़ैफ़ा इसरार करने लगे, या रसूल अल्लाह, वो तो तलवार गर्दन पे थी, बहाना लगा रहे थे कि जैसे आज हम बहाना निकालते हैं, ताबीले करते हैं निकलने के लिए और हराम को हलाल बनाने की क्या करते हैं, शक्लें तलाश करते हैं। तो हजरत हुज़ैफ़ा ने फरमाया कि या रसूल अल्लाह, वो तो तलवार गर्दन पे थी और तलवार मौत को सामने देख कर हमने ऐसे ही टालने के लिए मौत को वादा लिया। अल्लाह के रसूल ने फरमाया नहीं, तुमने उन्हें जबान दी है, कल कयामत के दिन या कयामत तक आने वाली उम्मत ये ना कहें कि अपनी तादाद बढ़ाने के लिए मोहम्मद ने वादे को वादे का पास न रखकर वादा खिलाफी की, शुमार नहीं की। दुश्मन के वादे का भी पास रखा है अल्लाह के रसूल, किसके वादे का,
دشمن کے وعدے کا ہے. ملتی ہے ایسی مثالیں, آج تاریخ اٹھا کر دیکھو کہیں بھی آپ کو ایسی مثالیں نہیں ملیں. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ, نام سنا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں, جلیل قدر صحابی ہیں. بعض لوگ ان پر کیچڑ اچھالتے ہیں, ان پر بہتان لگاتے ہیں, ان کے شان میں گستاخیاں کرتے ہیں. یہ وہ صحابی ہیں جو کاتب وحی تھے, اللہ کے رسول پر جب وحی اترتی تھی تو وحی کو لکھا کرتے. ملک شام میں اللہ کے رسول نے ان کو گورنر ہی عطا کی تھی کہ ملک شام تم سنبھالو. یہ ملک شام اور ملک شام کے پڑوس میں ایک ملک تھا, ملک روم, تو قریب رہنے کی وجہ سے ملک روم والوں سے ہر وقت جھڑپیں ہوتی تھی, لڑائیاں ہوتی تھی اور حملے ہوتے تھے. تو ملک روم والوں سے ملک شام حضرت امیر معاویہ نے ایک قرار نامہ, جنگ بندی کا ایک معاہدہ لکھا کہ ایک فلاں وقت تک ہم آپس میں ایک دوسرے سے جنگ نہیں لڑیں گے. کون؟ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ. تاریخ طے ہو گئی, امیر معاویہ نے معاہدے کی ایک پرچی انہیں دی, ایک پرچی اپنے پاس. اب معاہدہ ختم ہونے کے قریب ہے, حضرت امیر معاویہ نے فرمایا کہ معاہدہ جب ختم ہوگا تو اس سے پہلے میں کیا کروں گا, ایک لشکر تیار کروں گا, اور ایک لشکر تیار کر کے روم کے سرحد کے اندر اپنے لشکر کو بٹھاؤں گا. جیسے معاہدہ کی تاریخ ختم ہو جائیں گی فوراً اس وقت ہم دشمن پر حملہ کریں گے. تو انہیں کیا ہوگا, انہیں اس کا اندازہ بھی نہیں ہوگا, انہیں تو یوں لگے گا دشمن کو کہ اب معاہدہ ختم ہوا ہے تو اب یہ لشکر تیار کریں گے, پھر آئیں گے تو اس وقت تک تو ہم بھی تیاری کریں گے, تو ان کو تیاری کرنے کا موقع ہی نہیں ملے گا. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ سرحد پہ آ کے بیٹھ گئے, روم کے سرحد پہ آ کے بیٹھ گئے لشکر لے کے. جیسے معاہدہ ختم ہو گیا فوراً بستی پر حملہ کیا. حملہ کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ بوڑھوں کو مارا, عورتوں کو مارا, بچوں کو, اس کا مطلب یہ نہیں. بستی والوں سے کہا کہ ہم جنگ لڑیں گے, اگر تم جنگ لڑو گے تو, ورنہ عزت کے ساتھ بستی حوالے کرو, ہم تم کو عزت دیں گے, ہم تم کو تمہاری حفاظت کریں گے اور تمہاری گھر تمہاری جائیداد تمہارے حوالے رہیں گے, لیکن حکومت ہماری ہوں گی. یہ کرتے کرتے بستی کے بستی فتح کرتے کرتے آگے جانے لگے حضرت امیر معاویہ, بہت آگے چلے گئے تو پیچھے سے ایک گھوڑا سوار آ گیا, تیزی سے دوڑتا ہوا اور بدا لگا رہا ہے, اللہ اکبر اللہ اکبر, قفو عباد اللہ قفو عباد اللہ, اے اللہ کے بندو ٹھہر جاؤ, اللہ کے بندو ٹھہر جاؤ. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ ٹھہر گئے, سب لوگوں سے کہا ٹھہرو, ہو سکتا ہے کہ یہ دار الخلافہ مدینے سے امیر المؤمنین کی جانب سے کوئی پیغام آیا ہوگا. تو جیسے قریب آئے تو دیکھا کہ وہ تو حضرت عمرو بن عبسہ, حضرت عمرو بن عبسہ رضی اللہ عنہ صحابی تھے, وہ قریب آئے, کہا کہ کیا ہو گیا. حضرت عمرو بن عبسہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ امیر معاویہ وفاء اللہ غدر, ایمان والے کی شان تو وفاداری ہوتی ہے, یہ نہیں کہ غداری ہوتی ہے. حضرت امیر معاویہ نے فرمایا کہ میں نے کیا غداری, میں نے تو وعدہ پورا ہونے تک انتظار کیا, جیسے ہی وعدہ پورا ہو گیا تو پھر میں نے حملہ کیا. تو حضرت عمرو بن عبسہ رضی اللہ عنہ نے اللہ کے رسول کی حدیث سنائی, کہا کہ میں نے ان کانوں سے اللہ کے رسول سے حدیث سنی ہے کہ جو شخص وعدے کا پانسوں لحاظ نہ رکھے وہ ایمان والا نہیں ہے, اور جو کسی کے ساتھ جنگ بندی کا وعدہ کریں تو جنگ بندی کا وعدہ پورا کر, جنگ بندی کی تاریخ پورا ہونے کے بعد اس کو چاہیے کہ سامنے والے لشکر کو اس کی اطلاع کریں کہ وعدہ اور عہد پورا ہو چکا ہے, پھر اس کے بعد حملہ کرنا چاہے تو کریں, اور اگر اس کے بعد اور صلح کرنا چاہے تو آگے صلح کو بڑھائیں. تم نے یہ کیا, تم نے سامنے والوں کو کہا کہ وعدہ پورا ہو چکا اور وعدے کی تاریخ مکمل, یہ کہا؟ کہا کہ نہیں, اللہ کے رسول کی بات سامنے آ گئی, فوراً لشکروں کو حکم دیا کہ تمام کے تمام لوٹ جائے, اور سب کے سب پیچھے آ گئے, جتنے بستیاں فتح کر چکے تھے سب ان کے حوالے کر دیے. بستیوں کے فتح کرنے کے بعد, صرف وعدے کا اور اللہ کے رسول کی بات کے سامنے آنے کے بعد سب کے سب بستیوں کو چھوڑ دینا, یہ مثالیں اللہ کے رسول کے زندگی میں ملیں گی یا تو غلام رسول میں ملیں گی, اللہ کے رسول کے غلاموں کے اندر یہ زندگی ملیں گی, ورنہ تاریخ اٹھا کر دیکھو ایسی مثالیں نظر نہیں آتی. ایسی مثالیں ملیں گی کہ دھوکہ دڑی دے کر ملک کا ہتھیار لیا, اور کیا کہتے ہیں اس کو, مشتری میں گڑبڑی کر کے اور جیت الیکشن جیت لیا, اسے تو خود پتا ہوتا ہے کہ میں نے کیا کیا ہے, سب گول مال کر کے جیتا ہوا ہے. تو ایسا انسان کبھی وعدے کا پانسوں یاد رکھے گا؟ اللہ کے رسول, ہم جو ہے نا یہ کہتے ہیں کہ یہ ملک
یہ ملک غیروں کا ہے اور حکومت غیروں کی ہے، ظالموں کی ہے اور خائنوں کی ہے اور کرپشن کرنے والوں کی ہے، رشوت لینے والوں کی ہے، تو ہم کیوں ان کے وعدوں کا پاس یاد رکھے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل کے وعدے کا بھی پاس رکھا ہے، ابو جہل سے بڑھ کر بھی کوئی کمبخت ہو سکتا ہے، ابو جہل سے بڑھ کر بھی کوئی کافر ہو سکتا ہے، اس کے بھی وعدے کا پاس یاد رکھتا ہے۔ انما اعمالکم اعمالکم، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تمہارے حکما اور تمہارے عمرا تمہارے اعمال کی عکاس ہیں، عکاسی ہیں، تمہارے اعمال جیسے ہوں گے اللہ تمہارے اوپر حکما بھی ویسے مسلط کریں گے، تمہارے اعمال جیسے ہوں گے اللہ تمہارے اوپر عمرا بھی ویسے مسلط کریں گے، تمہارے اوپر راج کرنے والے، حکومت کرنے والے بادشاہ بھی اللہ ایسے ہی مسلط کریں گے۔ ہمارے صبح سے لے کر شام تک کی زندگی پوری کی پوری دھوکہ دڑی اور خلاف عادت، بد اخلاقی، بد معاشری، اور اس کو امانت میں خیانت کرنا، وعدے کا پاس یاد نہ رکھنا، دوسروں کو دھوکہ دینا، جھوٹ بولنا، عبادت میں خیانت کرنا، عبادت کو توڑ دینا، ختم کر دینا۔ اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم پر بادشاہ عمر جیسا آ جائے اور ہم پر بادشاہ خالد بن ولید جیسا آ جائے، وہ نہیں۔ ہم کہتے ہیں نا چراغ سے چراغ جلتا ہے اس کے بعد سارا عالم روشن ہوتا ہے۔ تم کہیں گے میں اکیلا کرنے سے کیا ہوگا، تو کر، میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ ساتھ آتے گئے، قافلہ بنتا گیا، تو اکیلا کر، تیرے ذریعے تیرے بچے کریں گے، پھر تیرا خاندان کرے گا، پھر تیری بستی کرے گی، پھر تیرا شہر کرے گا، پھر تیرا ملک کرے گا، چراغ سے چراغ جلے گا، پورا شہر روشن ہو جائے گا، کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ رب العزت ان سب باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بات ختم کرنے سے پہلے ایک بات عرض کر دوں، اللہ رب العزت نے زبان، آنکھیں، کان، ہاتھ، یہ سب کچھ جو ہے اللہ نے ہمیں بطور تحفے کے امانت کے ہمارے حوالے کیا ہے، یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اس کی قدر کرنا چاہیے۔ اللہ نے جس مقصد کے لیے کان دیے ہیں اس کو اس میں استعمال کریں، اللہ نے جس مقصد کے لیے آنکھیں دی ہیں ان آنکھوں کو اسی مقصد میں استعمال کریں، اللہ نے جس مقصد کے لیے زبان دیے ہیں اس کو اسی مقصد میں استعمال کریں، اللہ نے جس مقصد کے لیے ہاتھ پاؤں اور عقل سلیم عطا فرمایا ہے اس کو کیا کریں، اسی کاموں میں استعمال کرنا، یہ امانت میں امانت داری ہے۔ اگر اس کے خلاف ان کاموں کو استعمال کرو گے، آنکھوں سے کیا کر رہے ہیں، بد نظری کر رہے ہیں، آنکھوں سے غیر محرموں کو دیکھ رہے ہیں اور کانوں سے گانے سن رہے ہیں، گانوں سے غیبتیں سن رہے ہیں، گانوں سے چگلیاں سن رہے ہیں پھر بھی خاموش ہیں، زبان سے قرآن کریم کی تلاوت کرنا تھا، زبان سے سچ بولنا تھا لیکن زبان سے غیبتیں کرنے لگ گئے، زبان سے گالی دینے لگ گئے، زبان سے جھوٹ بولنے لگ گئے، زبان سے دھوکہ دینے لگ گئے، زبان سے دل دکھانے لگ گئے، یہ امانت میں خیانت ہے۔ یہ امانت میں کیا ہے، اگر اللہ چاہتے اللہ یہ سب کے بغیر بھی ہمیں پیدا کر سکتے تھے، آنکھیں دی بینائی نہیں، کان دیے سماعت نہیں ہے، زبان دیے گویائی نہیں ہے، ہاتھ دیے لیکن اس میں پکڑنے کی طاقت ہی نہیں، اللہ چاہتے کر سکتے تھے نہیں، لیکن اللہ نے ایسا نہیں کیا، اس کی کیا کرے قدر کرے۔ اللہ نے آج کہتے ہیں نا میں عبادت کرتا ہوں، میں اللہ کے دین کی خدمت کرتا ہوں، اللہ کہتے اگر تو کر رہا ہے تو اس میں تیرا کمال نہیں ہے، میں چاہتا ہوں اس لیے تو کر رہا ہے۔ اگر کوئی شخص ساری نعمتوں کے باوجود اللہ کے دین کی خدمت نہیں کرتا ہے نا، اللہ کہتے مجھے تو تمہاری ضرورت ہے ہی نہیں، میں تم لوگوں کو مٹا دوں، دوسری قوم کو پیدا کروں۔ ارے اللہ کہتے میں تو پتھروں سے کام لے لوں، میں تو جانوروں سے کام لے لوں، میں تو غیر جانداروں سے کام لینے پر قادر ہوں، تمہاری کیا حیثیت؟ اللہ ہمیں مٹا دے گا اور ہماری جگہ پر ایسی قوم سے اللہ کام لے گا کہ ہماری عقلیں حیران ہو جائیں۔ آج ہمارے اس جامع مسجد میں ایک جماعت آئی ہے جو کان سے بھری ہے اور زبان سے مونگی، بولنا بھی نہیں آتا اور سنائی نہیں دیتا۔ صبح میں فجر میں بات کی ہے انہوں نے، کیا بات، اللہ اس کے رسول کی حدیثیں بیان کی، اس وقت سمجھ میں آیا کہ اللہ نے سب کچھ کے باوجود اگر ہم نے کام نہ کیا پھر اللہ ایسے اسے کام لے گی۔ ہم کو بولنے آتا ہے تو ہماری صلاحیتیں بازاروں میں لگ رہی ہے، ہمیں بولنا آتا ہے تو ہماری صلاحیتیں کہیں اور جگہ پہ لگ رہی ہے، جہاں لگنا تھا وہاں نہیں لگ رہی ہے۔ تو اللہ کہتے ہیں ٹھیک ہے تو تیری صلاحیت وہی لگا، میں ایسوں سے کام لوں گا جس کو بولنا بھی نہیں آتا۔ میرے دین کی خدمت کے لیے زبان کا اللہ محتاج نہیں ہے، میرے دین کی خدمت کے لیے اللہ آنکھوں کا محتاج نہیں ہے۔ میں نے اندھوں کی جماعت میں دیکھی ہے، آنکھ سے اندھے دکھائی نہیں دیتا لیکن کام 35 ساتھی کی جماعت نکلی، 40 ساتھی کی جماعت نکلی، سب کے سب اندھے نکل رہے اللہ کے راستے میں اور ہم پڑھے۔ جماعت آئی ہے 2-3 دن ہمارے پاس ہے، وقت دے دیکھے کہ اللہ نے ہمارے پاس جو نعمت دی ہے اس کی عبرت کیسی ہوتی ہے، اس کی قدر کیا ہوتی ہے، کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔